السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. حضرات، ابھی میں نے آپ کے سامنے سورة الاحزاب کی ایک آیت پڑھی ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں سے مخاطب ہو کر ذکر کی عبادت کا حکم دیا ہے. چنانچہ فرمایا کہ اے ایمان والو، اللہ تعالیٰ کا زیادہ سے زیادہ ذکر کرو. وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا، اور صبح و شام اس کی پاکی بیان کرو. یہاں غور طلب بات ہے، پہلے عام حکم دیا گیا کہ اللہ کا ذکر کرو، اور اس کے بعد خاص طور پہ کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرو، یعنی سبحان اللہ سبحان اللہ کہا کرو. اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کے بہت سارے کلمات کتاب و سنت میں آئے ہیں، لیکن سبحان اللہ اور الحمدللہ، یہ جو ذکر ہے اس کی بات ہی کچھ اور ہے اور اس کی فضیلت ہی کچھ اور ہے. قرآن مجید میں کتنے مقامات پہ اللہ تعالیٰ نے تسبیح اور حمد باری تعالیٰ کا ذکر کیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا فسبح بحمد ربک قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، اے پیغمبر، سورج نکلنے سے پہلے بھی اور سورج ڈوبنے سے پہلے بھی اپنے رب کی پاکی اس کی تعریف کے ساتھ بیان کیجئے. یعنی سورج نکلنے سے پہلے، سورج ڈوبنے سے پہلے سبحان اللہ اور الحمدللہ پڑھا کیجئے. اسی حکم الہی کی تعمیل ہے کہ آپ کو معلوم ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح و شام کے اذکار پڑھا کرتے تھے، صبح سورج نکلنے سے پہلے، شام کو سورج ڈوبنے سے پہلے کئی اذکار آپ پڑھتے تھے. اس میں سے ایک ذکر یہ بھی ہے، سو سو مرتبہ آپ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ وبحمدہ ہی پڑھتے تھے، سو مرتبہ، کیونکہ اللہ کا حکم تھا فسبح بحمد رب قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. یہ ایسا مبارک ذکر ہے میرے بھائی، اللہ رب العالمین نے اپنے ملائکہ کے لیے، اپنے فرشتوں کے لیے جس مشغلے اور جس وظیفے کا انتخاب فرمایا وہ یہی. اور تو اور، حملۃ العرش، کون ہے حملۃ العرش؟ اللہ تعالی کے وہ فرشتے جو اللہ کے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں، تھامے ہوئے ہیں. حملۃ العرش کے بارے میں بھی آتا ہے کہ ان کا وظیفہ کیا ہے، ان کا مشغلہ کیا ہے. کہا ملائکہ جو آسمان میں ہیں، اللہ کے قریب ہیں، عرش کے ارد گرد ہیں، سب کا مشغلہ یہی ہے کہ وہ شب و روز سبحان اللہ اور الحمدللہ کے ورد میں مشغول ہیں. والملائکۃ یسبحون بحمد ربہم ویستغفرون لمن فی الارض. دوسری جگہ اللہ نے کہا وتر الملائکۃ حافین من حول العرش، تم فرشتوں کو دیکھو گے اللہ کے عرش کو گھیرے ہوئے ہیں. کیا کر رہے ہیں؟ یسبحون بحمد ربہم، سارے فرشتوں کی زبان پہ سبحان اللہ اور الحمدللہ کا ذکر ہے، وہ اللہ کی پاکی بیان کر رہے ہیں، وہ اللہ کی حمد کر رہے ہیں. سوچو کہ یہ کتنا عظیم ذکر ہوگا کہ اللہ نے ملائکہ کے لیے، فرشتوں کے لیے ذکر کا انتخاب فرمایا. حد تو یہ ہے کہ آخرت جہاں عمل کا سلسلہ نہیں، عمل تو صرف دنیا میں، وہاں صرف جزا ہی جزا، بدلا ہی بدلا، ایسی آخرت میں بھی قرآن کہتا ہے مومن جب جنت میں چلا جائے گا
تو جنت میں بھی اہل ایمان کا مشغلہ یہی ہوگا کہ ان کی زبانوں پہ اللہ کی تسبیح ہوگی، اللہ کی حمد ہوگی. سورہ یونس میں اللہ نے کہا دعواہم فیہا سبحانک اللہم وتحیتہم فیہا سلام وآخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین، کہ اہل ایمان جو جنت میں ہوں گے ان کی زبانوں پہ ہمیشہ یہ ہوگا سبحانک اللہم اللہ تیری ذات پاک ہے، اور آپس میں جب بھی ملیں گے تحیتہم فیہا سلام، ایک دوسرے کو سلام کر رہے ہوں گے. وآخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین، اور ان کی دعا ختم ہوتی ہے اللہ کی حمد و ثنا پر، وآخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین. سوال یہ ہے کیوں اتنی فضیلت، آخر اس ذکر میں کیا ہے؟ دیکھو اس ذکر میں سراسر توحید ہی توحید ہے. دنیا میں شرک کی جتنی قسمیں ہیں تمام شرک کی اقسام سے برات کا اعلان ہے. مشرکین اللہ کی شان میں جو جو گستاخیاں کرتے ہیں ان تمام سے برات اور بیزارگی کا اعلان ہے. جب آپ کہتے ہیں سبحان اللہ، کیا مطلب ہے؟ اللہ پاک ہے، میں اللہ کی پاکی بیان کرتا ہوں، وہ ہر عیب سے پاک ہے، وہ ہر نقص سے پاک ہے، وہ ہر کمزوری سے پاک ہے، وہ ہر قسم کے شرک سے پاک ہے، وہ ہر قسم کے شریک سے بالا تر ہے. سبحان اللہ جب ہم کہتے ہیں تو روئے زمین پہ شرک کی جتنی قسمیں ہیں اور بندوں نے اللہ کی شان میں جس جس انداز سے گستاخیاں کی ہیں، بندوں کی ان تمام رویوں سے برات اور بیزارگی کا اعلان ہے جب آپ سبحان اللہ کہتے ہیں. اور جب الحمدللہ کہتے ہیں تو جہاں ہم نے سبحان اللہ کہہ کے ہر عیب سے اللہ کو پاک بتایا، وہیں الحمدللہ کہہ کے ہر خوبی اور ہر کمال کو اللہ کے لیے ثابت کرتے ہیں. تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں. حقیقی معنوں میں اس کائنات میں تعریفوں کی مستحق ذات ہے تو بس اسی کی ہے، اس لیے کہ یہ کائنات سب خود اسی کی قدرت کا کرشمہ ہے. ہم انسان کے اندر کسی خوبی کی تعریف کرتے ہیں، ہاں زید کے اندر دیکھو کتنا بڑا کمال ہے. آپ زید کی تعریف کر رہے ہو، آخر یہ کمال اس زید کے اندر کس نے دیا ہے؟ وہ خوبی کس نے دی ہے؟ یہ سب اللہ کی دین ہے. یہ صلاحیتیں، یہ خوبیاں، یہ کمالات جن پر ہم دوسروں کی تعریف کرتے ہیں، حقیقت میں رب العالمین کی دی ہوئی صلاحیتیں ہیں. تو حقیقی معنوں میں تعریفوں کی مستحق ذات اللہ رب العالمین کی ہے، اور اسی لیے حمد اللہ کو اتنا پسند ہے، اتنا پسند ہے، اتنا پسند ہے. قرآن کا پہلا لفظ ہی الحمد، الحمد للہ رب العالمین. قرآن شروع ہوتا ہے اسی حمد سے، الحمد للہ رب العالمین. حدیث میں آتا ہے، میں یہ ذکر کس قدر اہمیت کا حامل ہے بتانا چاہتا ہوں. غرباء مہاجرین جو غریب صحابہ تھے، پیارے نبی کی خدمت میں آئے، ایک شکایت لے کر آئے. کیا ہے شکایت؟ شکایت یہ، اللہ کے نبی دیکھو یہ ہمارے انصاری ساتھی ہیں، جیسے وہ نماز پڑھتے ہم بھی نماز پڑھتے، جیسے وہ روزہ رکھتے ہم بھی روزہ رکھتے، نماز اور روزے میں تو ہم اور وہ برابر چل رہے ہیں، لیکن اللہ کے نبی اللہ نے ان کو مال دیا ہے، ہمارے پاس مال نہیں ہے. نتیجے میں وہ کچھ ایسی نیکیاں کر رہے ہیں جو ہم نہیں کر پا رہے ہیں مال نہیں رہنے کی وجہ سے، وہ جہاد میں خرچ کر رہے ہیں ہمارے پاس مال نہیں ہے، وہ عمرے پہ عمرہ کر رہے ہیں ہم نہیں جا سک رہے ہیں، وہ صدقہ کر رہے ہیں ہم نہیں کر سک رہے پیسہ نہیں ہونے کی وجہ سے. نتیجے میں جنت کی طرف دوڑ میں وہ ہم سے آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں اللہ کے نبی. کیا جذبہ دیکھو صحابہ کا، یہاں ملاحظہ کرو صحابہ کی سوچ. وہ چاہتے تو یہ بھی کہہ سکتے تھے نا، اللہ کے نبی ان کے گھر ہمارے گھر سے اچھے ہیں، وہ ہمارے سے اچھا کھا رہی، ہمارے سے اچھا پی رہے، ہمارے سے اچھا پہن رہے ہیں، ظاہر بات ہے.
उनके पास पैसा था, तो जिनके पास पैसा होता है उनका मैयार जिंदगी जरा बेहतर होता है गरीबों के मुकाबले में। लेकिन कुर्बान जाइए, सहाबा ने मामले को उखरवी नुक्ते नजर से देखा, दुनियावी नुक्ते नजर से नहीं देखा। कहा कि अल्लाह के नबी माल रखकर वो कुछ ऐसी नेकियां कर रहे जो नेकियां माल नहीं होने की वजह से हमसे नहीं हो रही है। अब कोई इलाज बताइए, कोई हल बताइए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा जानते हैं? प्यारे नबी ने कहा, क्या मैं तुम्हें एक ऐसा अमल ना बताऊं, ऐसी नेकी ना बताऊं कि अगर तुम वो अमल करोगे उनके सवाब को पालोगे। वो जो जिहाद कर रहे हैं, उमरे कर रहे हैं, सदका कर रहे हैं, पैसों से जितना सवाब कमा रहे हैं, अगर तुम ये नेकी कर लोगे तो पूरा सवाब मिल जाएगा। साहबा ने कहा जरूर बताइए। आपने कहा जाओ आज से 33 मरतबे सुबहान अल्लाह, 33 मरतबे अल्हम्दुलिल्लाह और 34 दफे अल्लाहु अकबर पढ़ते रहा करो। बहुत खुश हो गए, जाके पढ़ने लगे। जरे दिन के बाद उन मालदार सहाबा को भी खबर हो गई कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको ये वजीफा बताया है। उन्होंने भी उस पर अमल करना शुरू कर दिया। फिर इनको फिक्र लायक हुई, अच्छा इस वजीफे की खबर उनको भी हो गई, अब फिर वो हमसे आगे बढ़ जा रहे हैं जन्नत की तरफ दौड़ में। फिर भागे भागे अल्लाह के नबी के पास आए, बोले अल्लाह के नबी जो नुस्खा आप बताए थे वो हमारे साथियों को भी मालूम हो गया है, वो भी अमल करने लगे हैं, फिर से जन्नत की तरफ दौड़ में वो हमसे आगे बढ़ जा रहे हैं। प्यारे नबी ने इस वक्त बस इतना कहा, ज़ालिका फ़ज़लुल्लाह युतीहि मन यशा। देखो अब मैं इसके सिवा कुछ नहीं कह सकता, ये माल अल्लाह का फजल है, वो अपने बंदों में से जिसे देना चाहे दे दे। इस हदीस में जो बात गौर करने की वो क्या है मालूम? प्यारे नबी ने सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ने के अजर व सवाब को, हाँ वो जो मालदार साहबा जिहाद करते थे, वो जो मालदार साहबा सदका करते थे, वो जो मालदार साहबा उम्रे पे उम्रा करते थे, उसके बराबर करार दिया देगी। अगर तुम इस जिक्र की पाबंदी करोगे उनके अजर व सवाब को तुम भी पहुंच जाओगे, उनके अजर व सवाब को तुम भी पालोगे। कितनी बड़ी बात है, कितना अहम जिक्र है। और याद रखिए ये ऐसा जिक्र है इसके लिए कोई वक्त की पाबंदी नहीं है। हाँ सुबह शाम तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे सुभान अल्लाह बिहम्दी, इसके अलावा जब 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 आप पढ़ना चाहे पढ़ सकते हैं। रुकू में हम क्या पढ़ते हैं? रुकू में भी वही सुभान रब्बी अल अज़ीम, सुभान रब्बी अल अज़ीम। सजदे में हम क्या पढ़ते हैं? सुभान रब्बी अल आला, सुभान रब्बी अल आला। प्यारे नबी की जिंदगी खत्म हो रही है, आसमान से आखिरी आखिरी वही आ रही है, और आने वाली आखिरी वही में भी क्या कहा गया मालूम? सबसे आखिरी आयत तो वत्तकु यौमन तुरजऊन फीही इलल्लाह, ये लेकिन सूरे के एतबार से सबसे आखिरी सूरत जो नाजिल हुई वो इदा जा नसरुल्लाह, उसमें भी हमारे पैगंबर को क्या हुक्म दिया गया मालूम? इदा जा नसरुल्लाह वल फतह वरायत अन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाह अफवाजा फसबह बिहमद रब्बिक। अरे पैगंबर आपकी जिंदगी खत्म हो रही है, अब कसरत से अल्लाह की तस्बीह उसकी हम्द करते रहिए, कसरत से सुभान अल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह करते रहिए। कितना अहम मौका है ये, प्यारे नबी की हयात खत्म हो रही है, दुनिया से रुखसत हो रही है, और कुरान कह रहा आसमान से आने वाली वही कह रही है दुनिया से दमे वापसी आपकी जबान पर यह जिक्र होना चाहिए सुभान अल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह का। तो इसलिए मेरे भाई हमें चाहिए इस जिक्र का एहतमाम करें, इस जिक्र की पाबंदी करें। मैं नहीं समझता कि ये याद करने में किसी बच्चे को भी दुश्वारी होगी, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। मासूम सा नन्ना सा बच्चा भी एक दो बार सुनेगा तो वो बोलने लगेगा। इसको कभी फरामोश ना करो, कसरत से पढ़ते रहो, कसरत से पढ़ते रहो। जब भी दुआ के लिए हाथ उठें पहले अल्लाह की हमदो सना करना मुस्तहब है दुआ में, तो पहले दरूद भेजने से पहले अल्लाह की हमदो सना करो, उसकी अजमत, उसकी किबरियाई, उसकी पाकी, उसकी हम सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जितना पढ़ सकते हो पढ़ो,
اور اس کے بعد درود پڑھ کے اپنی دعائیں اپنی مرادیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگو، رب العالمین ضرور ہماری دعائیں قبول کرے گا۔ دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ کہنے والے کو، سننے والوں کو اس عظیم ذکر تسبیح اور حمد باری تعالیٰ کا زندگی میں اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔